مناسی کے حج ایک طرف اس سفر کے مشابہ ہے جس کو انسان کامل خدا کی طرف لے جانے کے لیے طے کرتا ہے، اور دوسری طرف انسانی زندگی کی تاریخ عصر حاضر کے لوگوں اور منظومہ شمسی کی یاد دہانی کراتے ہیں۔ عرفات میں ایسا توقف معرفت و عرفان کے حصول اور کرۂ ارض پر حیات انسانی کی تاریخ میں غور و فکر کا ذریعہ ہے۔